اسلام علیکم ناظرین، آج ہم اسلام آباد کے پکنک پوائنٹ شاہدرہ میں موجود ہیں، اور ناظرین شاہدرہ میں آج مختلف علاقوں سے لوگ آئے ہیں اور لوگوں کی بہت بڑی تعداد ہے یہاں پہ، اور آج آپ کو شاہدرہ کے حوالے سے مختلف جگہیں دکھائیں گے۔ چھوٹا شاہدرہ کے پانی میں نہا رہا تھا، اور اس سے پوچھتے ہیں کہ کیا کر رہے ہو؟ نہا رہا تھا۔ نہا رہے تھے؟ تو سارا دن نہاتے رہے ہو؟ تو ابھی تھک گئے ہو؟ اچھا، تو اب مزید کیا اور نہانا ہے؟ شاہدرہ۔ اچھا، تو کس ٹائم آئے تھے آپ؟ ہم 3 بولو نا، تو یہاں پہ پانی میں رہے آپ سارے؟ جی۔ جی، لوگ آتے ہیں یہاں پر، کچھ تو جو لوگ آتے ہیں پکنک کے لیے ان کی طرف سے کچھ شکایات ہیں کہ ایک تو وہ صفائی کا صحیح خیال نہیں رکھتے، جو چیزیں ہوتی ہیں کھاتے پیتے ہیں اور اسی طرح پانی میں پھینک کر چلے جاتے ہیں، اس کا صفائی کا صحیح خیال نہیں رکھتے لوگ۔ اچھا، مطلب کہ وہ صفائی ستھرائی کا خیال نہیں رکھتے، تو آپ کیا کہتے ہیں یہاں پہ کوئی ایسی کوئی چیز، ڈسٹ بین یا اس طرح؟ بین تو نہیں ہے ادھر، یہ ہے کہ اگر ہر بندہ اپنے جو اس نے جو چیزیں یوز کی ہیں اگر ان کو وہ طریقے سے اچھے طریقے سے ایک شاپنگ بیگ میں ڈال کے ایک جگہ پہ سائڈ پہ رکھ دے تو پھر پانی میں گند نہیں جائے گا، لیکن جب وہ اسی طرح پانی میں پھینکتے رہیں گے تو ظاہر ہے پانی خراب ہو جاتا ہے، اور یہاں پر لوگ آتے ہی پانی کے لیے ہیں، پانی میں بیٹھتے ہیں۔ اچھا، اس میں یہ بتائیں کہ یہاں پہ صرف پکنک پوائنٹ میں پانی کی جگہ ہے یا کہ اور اس کے علاوہ بھی یہاں پہ کچھ ہے؟ نہیں، یہ پکنک پوائنٹ جو ہے یہ پانی کے اندر ہی ہے، یہ سارا شاہدرہ پکنک پوائنٹ جو ہے یہ پانی کے اندر ہی ہے، اور پانی کے اندر ہی لوگ انٹرٹین ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور کوئی جگہ نہیں ہے یہاں پہ سیر و تفریح کے لیے؟ نہیں، ایسی اور کوئی جگہ نہیں ہے۔ اسلام آباد پکنک پوائنٹ شاہدرہ کے حوالے سے ناظرین ہم نے آپ کو مختلف ویو دکھائے، اب ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔